बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुशामदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम जमात नहम की उर्दू की नई किताब में शामिल सबक नंबर 6 नाम देफ माली के आखिरी पेज की रीडिंग करेंगे। दर्स और तदरीस के सिलसिले के साथ साथ इल्म की लगन को तालिब इल्म के अंदर डालना बहुत बड़ी बात है। ये वो लगन और जज्बा है जो एक तालिब इल्म को अच्छे नंबर और मेहनत की तरफ राग़िब करता है। रीडिंग शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब का ज़ौक़े बाग़बानी मशहूर था। ज़ौक़े बाग़बानी से मुराद बाग़बानी का शौक़। मकबरा राबिया दुरानी और इसका बाग़, जो अपनी तरतीब व तामीर के एतबार से मुग़लिया बाग़ का बेहतरीन नमूना है, मुद्दत से वीरान और सनसान पड़ा था। मुद्दत से का मुराद है काफ़ी अरसे से वीरान और सनसान यानी उजाड़ पड़ा था। वहशी जानवरों का मस्कन था। वहशी से मुराद जंगली जानवरों का मस्कन यानी उनकी रिहाइश गाह था, और झाड़ झनकार से पटा पड़ा था। झाड़ झनकार से मुराद खारदार झाड़ियों से भरा हुआ था। ये बात हो रही है मकबरा राबिया दुरानी की, जो बाग से पहले जो उसके इर्द गिर्द का एरिया था वो सनसान और वीरान था, वहशी जानवरों का मस्कन था और हर तरफ खारदार झाड़ियाँ थी। आज डॉक्टर साहब की बदौलत सरसब्ज़ो शादाब और आबाद नज़र आता है। अब दूर दूर से लोग उसे देखने आते और सैरो तफरीह से महजूज होते थे, यानी लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। डॉक्टर साहब को आदमी परखने में भी कमाल था। परखने से मुराद जांचने में भी कमाल था। वो नामदेव के बड़े कदरदान थे, कदर करने वाले थे, उसकी इज़्ज़त करते थे। उसे मकबरे से शाही बाग में ले आए। शाही बाग आखिर शाही बाग होता है। शाही बाग से मुराद बादशाहों का बाग। कई कई निगराने कार और बीसियों माली, और माली भी कैसे, टोक्यो से जापानी, तेहरान से ईरानी और शाम से शामी आए थे। यानी बाग की तरतीब, उसकी आराइश और पौधों की निगरानी के लिए दूर दराज के मुल्कों से, और 3 मुल्कों का यहाँ पर ज़िक्र है। एक है टोक्यो जापान से, दूसरे है ईरान मुल्क है, और वहाँ से तेहरान से ईरानी, और फिर शाम। इनके बड़े ठाठ थे, यानी इन मालियों की बड़ी शान व शौकत थी। ये डॉक्टर साहब की उपज थी, इनफरादियत थी, मखसूस बात थी। वो शाही बाग को हकीकत में शाही बाग बनाना चाहते थे। यहाँ भी नामदेव का वही रंग था, वही अंदाज था। उसने ना फ़न बागबानी की कहीं तालीम पाई थी, और ना ही इसके पास कोई सन या डिप्लोमा था, यानी कोई डिग्री थी। अलबत्ता काम की धुन थी, लगन थी, काम से सच्चा लगाव था, और इसी में उसकी जीत थी। शाही बाग में भी उसका काम महकाज रहा, यानी उम्दा रहा। दूसरे माली लड़ते झगड़ते, सिंधी शराब पीते। सिंधी शराब किसे कहते हैं? खजूर के रस से जो शराब बनाई जाती है उसे सिंधी शराब कहा जाता है। ये ना किसी से लड़ता झगड़ता, ना सिंधी शराब पीता, यहाँ तक कि कभी बीड़ी भी ना पी। बीड़ी से मुराद सिगरेट। बस ये था और इसका काम से लगन। एक दिन नामालूम क्या बात हुई, ना जाने क्या बात हुई, कि शहद की मक्खियों की योरिश हुई, शहद की मक्खियों का हमला हुआ। सब माली भाग भाग कर छुप गए। नामदेव को खबर भी ना हुई कि क्या हो रहा है। वो बराबर अपने काम में लगा रहा। इसे क्या मालूम था कि कज़ा इसके सर पर खेल रही है। कज़ा से मुराद मौत।
مکھیوں کا غضبناک چھلڑ سے مراد غول اس غریب پر ٹوٹ پڑا، اتنا کاٹا کہ بے دم ہو گیا، بے جان ہو گیا، آخر اسی میں جان دے دی۔ میں کہتا ہوں کہ اسے شہادت نصیب ہوئی۔ وہ بہت سادہ مزاج، بھولا بھالا اور منکسر المزاج تھا، یعنی نرم طبیعت کا مالک تھا۔ اس کے چہرے پر بشاشت، خوشی اور لبوں پر مسکراہٹ کھیلتی رہتی تھی، ہونٹوں پر۔ چھوٹے بڑے ہر ایک سے چھپ کر ملتا۔ یہ نام دیو کی شخصیت کی اور اس کی خصوصیات کی باتیں ہو رہی ہیں۔ غریب تھا اور تنخواہ بھی کم تھی، اس پر بھی اپنے غریب بھائیوں کی بساط سے بڑھ کر مدد کرتا رہتا تھا۔ بساط سے مراد حیثیت سے بڑھ کر، کام سے عشق تھا، اور آخر کام کرتے کرتے ہی اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ گرمی ہو یا جاڑا کہتے سردی، دھوپ ہو یا سایہ، وہ دن رات برابر کام کرتا رہتا۔ لیکن اسے کبھی یہ خیال نہ آیا کہ میں بہت کام کرتا ہوں یا میرا کام دوسروں سے بہتر ہے۔ اسی لیے اسے اپنے کام پر فخر یا غرور نہ تھا، ناز نہ تھا۔ وہ یہ باتیں جانتا ہی نہ تھا۔ اسے کسی سے بیر تھا، نہ جلاپا۔ بیر سے مراد دشمنی تھی، نہ حسد۔ اسے صرف اپنے کام سے غرض تھی، اور وہ کام دل لگی کے ساتھ کرتا تھا، بے مزہ ہو کر نہیں کرتا تھا۔ وہ سب کو اچھا سمجھتا اور سب سے محبت کرتا تھا۔ وہ غریبوں کی مدد کرتا، وقت پر کام آتا، آدمیوں، جانوروں، پودوں کی خدمت کرتا۔ لیکن اسے کبھی یہ احساس نہ ہوا کہ وہ کوئی نیک کام کر رہا ہے۔ نیکی اسی وقت تک نیکی ہے جب تک آدمی کو یہ نہ معلوم ہو کہ وہ کوئی نیک کام کر رہا ہے۔ جہاں اس نے یہ سمجھنا شروع کیا نیکی نہیں رہتی، اس سے مراد یہ ہے کہ نیکی کو اگر نیکی سمجھ کر کیا جائے تو اس کا ثواب بھی ملتا ہے، لیکن اگر کوئی نیکی دکھاوے کے لیے ہو تو وہ پھر نیکی نہیں رہتی۔ انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ اگر انسان کی نیت اچھی ہے، وہ ایک نیک جذبے کے ساتھ کام کر رہا ہے تو اسے اس کا ثواب ضرور ملے گا۔ لیکن اگر وہ محض دکھاوے کے لیے یہ کام کر رہا ہے تو اسے نہ تو ثواب ملے گا اور نہ ہی اس کی پہچان بنے گی، اس کی عزت ہوگی۔ جب کبھی مجھے نام دیو کا خیال آتا ہے تو میں سوچتا ہوں کہ نیکی کیا ہے اور بڑا آدمی کسے کہتے ہیں۔ ہر شخص میں قدرت نے کوئی نہ کوئی صلاحیت رکھی ہے۔ اس صلاحیت کو درجہ کمال تک پہنچانے میں ساری نیکی اور بڑائی ہے۔ درجہ کمال تک نہ کبھی کوئی پہنچا ہے، درجہ کمال سے مراد اعلیٰ درجے تک، اور نہ کوئی پہنچ سکتا ہے۔ لیکن وہاں تک پہنچنے کی کوشش ہی میں انسان سے انسان بنتا ہے۔ یہ سمجھو کندن ہو جاتا ہے۔ حساب کے دن جب اعمال کی جانچ پڑتال ہوگی، حساب کتاب ہوگا، یہ نہیں پوچھے گا کہ تو نے کتنی پوجا پاٹ یا عبادت کی۔ وہ کسی عبادت کا محتاج نہیں۔ وہ پوچھے گا تو یہ پوچھے گا کہ میں نے جو تجھ میں استعداد، صلاحیت، ودیت کی تھی، عطا کی تھی، اسے کمال تک پہنچانے، اعلیٰ درجے تک پہنچانے اور اس سے کام لینے میں تو نے کیا کیا، اور خلق اللہ یعنی اللہ کی مخلوق کو اس سے کیا فیض پہنچایا، اس سے کیا فائدہ پہنچایا۔ اگر نیکی اور بڑائی کا یہ معیار ہے تو نام دیو نیک بھی تھا اور بڑا بھی تھا، تو ذات کا ٹھیک، پر اچھے شریفوں سے زیادہ شریف تھا۔ یہ مولوی عبدالحق نے اپنی کتاب چند ہم اثر میں جہاں اپنے اچھے عزیز و اقارب اور دوستوں کا ذکر کیا ہے، وہاں انہوں نے نام دیو مالی کا بھی ذکر کیا ہے۔
نام دیو مالی کو انہوں نے اپنے حلقہ احباب میں شامل کیا ہے، کیونکہ وہ خود بھی کام کے لگن اور دھنی تھے، یعنی انہیں کام سے پیار تھا، اور کس طریقے سے انہوں نے اردو کی مقدمات لڑے اور اردو کی بقا کے لیے کام کیا، بالکل اسی طرح بغیر کسی سوچ، بغیر کسی لالچ اور بغیر کسی مقصد کے نامدیو کو بھی اپنے کام سے لگن تھی، اور وہ کس طرح باقی حفاظت کرتا تھا۔ تو اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ کام کرنے سے انسان کو عزت ملتی ہے، اس کا معیار اور مقام بڑھتا ہے، اور اس کے لیے کسی اونچی یا اعلیٰ ذات کا ہونا ضروری نہیں ہے، بلکہ یہ خوبیاں نیچ ذات والوں میں بھی ایسی ہی ہوتی ہیں جیسے کہ اعلیٰ ذات میں۔